अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ानुल मुबारक एक अजीम और बाबरकत महीना है। ये वो महीना है जिसमें हम रोज़े रखते हैं, कुरान मजीद की तिलावत करते हैं और नेकियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की कोशिश करते हैं। हमारे मुआशरे में एक आम रिवाज ये है कि ज़्यादातर लोग रमज़ानुल मुबारक में ज़कात निकालते हैं, और इसी वजह से जैसे ही रमज़ान आता है, ज़कात के मसाइल बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगते हैं। आज के इस तफसीली बयान में हम बिल्कुल आसान और मरहलावार अंदाज में ये बातें समझेंगे कि ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज होती है, ज़कात का निसाब क्या है, ज़कात की तारीख कैसे मुतय्यन की जाती है, ज़कात का हिसाब कैसे किया जाता है, और ज़कात किन लोगों को दी जा सकती है और किन को नहीं। और साथ ही हम उन आम गलत फहमियों को भी दूर करेंगे जो हमारे मुआशरे में ज़कात के बारे में फैली हुई हैं। सबसे पहले एक बहुत अहम बात समझ लीजिए। रमज़ान ज़कात का महीना नहीं है। रमज़ान रोज़ों का महीना है। ज़कात का रमज़ान के साथ कोई ख़ास ताल्लुक़ नहीं। ज़कात हर शख्स पर उस दिन फ़र्ज़ होती है जिस दिन वो साहिब निसाब बनता है। और याद रखिए, ये दिन हर शख्स का अलग अलग होता है। कोई यक्कुम मुहर्रम को साहिब निसाब बनता है, कोई 10 सिफर को, कोई रबीउल अव्वल में और कोई रबीउस सानी में। पूरी कौम एक ही दिन साहिब निसाब नहीं बनती। इसलिए ये बात जहन में बिठा लीजिए, ज़कात रमज़ान से मशरूत नहीं, ज़कात तारीख से मशरूत है। अब हम समझते हैं कि ज़कात किन चीज़ों पर फ़र्ज़ होती है। ज़कात सिर्फ 4 चीज़ों पर फ़र्ज़ होती है, ना इससे ज़्यादा, ना इससे कम। पहली चीज़ है सोना। अगर किसी शख्स के पास 7.5 तोला सोना हो और उसके पास ज़कात के काबिल कोई और माल ना हो, तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है। लेकिन अगर सोने के साथ नक़द रकम या चांदी या माले तिजारत में से कोई एक चीज़ भी शामिल हो जाए, तो फिर सोने का अलग निसाब ख़त्म हो जाता है और हिसाब चांदी के निसाब के मुताबिक होता है। आज के दौर में सोना बहुत महंगा है और चांदी निस्बतन सस्ती है। इसीलिए आज उम्मत का इजमा है कि ज़कात के निसाब में असल मेयार चांदी है। दूसरी चीज़ है चांदी। चांदी का निसाब है 52.5 तोला, जो तकरीबन 612 ग्राम बनती है। जिस दिन किसी शख्स के पास 52.5 तोला चांदी या इसके बराबर मालियत जमा हो जाए, वो उसी दिन साहिब निसाब कहलाता है। चूंकि चांदी की कीमत रोज बदलती रहती है, इसलिए आज की कीमत आप इंटरनेट से मालूम कर सकते हैं। तीसरी चीज है नकद रकम। नकद रकम में शामिल है जेब के पैसे, बैंक अकाउंट की रकम और घर में रखी हुई रकम। ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है कि ये पैसे हज के लिए रखे हैं, ये पैसे मकान बनाने के लिए हैं या ये पैसे शादी के लिए हैं। शरीयत में इस नियत का कोई एतबार नहीं। जब तक पैसे आपकी मिल्कियत में हैं और आपके इख्तियार में हैं, उन पर ज़कात फ़र्ज़ है। अगर आपने किसी को कर्ज दिया है और वापसी की उम्मीद मौजूद है, तो वो रकम भी ज़कात में शामिल होगी। चौथी चीज़ है माले तिजारत। माले तिजारत से मुराद वो चीज़ें हैं जो बेचने की नीयत से खरीदी गई हों, जैसे दुकान का सामान, जनरल स्टोर का स्टॉक, रीसेल के लिए खरीदा गया मोबाइल या वो प्लॉट जो बेचने के इरादे से लिया गया हो। शर्त यह है कि बेचने की नीयत खरीदते वक्त हो और अब तक बरकरार हो। अगर खरीदते वक्त बेचने की नीयत नहीं थी और बाद में ख्याल आया, तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं होती। अब एक बहुत अहम बात समझ लीजिए, ज़कात के लिए चारों चीज़ों का होना ज़रूरी नहीं, सिर्फ एक चीज़ भी काफ़ी है। शर्त सिर्फ ये है कि कुल मालियत 52.5 तोला चांदी के बराबर हो। अब बात करते हैं साहिब निसाब होने की तारीख की। जिस इस्लामी तारीख को आप पहली मर्तबा साहिब निसाब बनते हैं, उस तारीख को नोट करना बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर, अगर 2 रबीउल अव्वल को आप साहिब निसाब बने, तो आज से आप पर ज़कात फ़र्ज़ हो गई। इसके बाद साल के दौरान माल कम हो या ज़्यादा, इसका हिसाब नहीं रखा जाता। पूरा साल हिसाब करने की ज़रूरत नहीं। अगले साल उसी इस्लामी तारीख को आप अपना हिसाब करेंगे। सोना शामिल करें, चांदी शामिल करें, नकद रकम शामिल करें, माले तिजारत शामिल करें, जो कर्ज आपको मिलना है वो जमा करें और जो कर्ज आपने देना है वो मनफी करें। इसके बाद खालिस रकम को 40 पर तकसीम करें। जो आए वही आपकी ज़कात है। मिसाल के तौर पर 1 लाख पर 2,500 और 10 लाख पर 25,000। अगर किसी को साहिब निसाब बनने की तारीख याद ना हो, तो अल्लाह से तौबा करे, गौर व फिक्र से एक तारीख मुकर्रर करे और उसी तारीख से आइंदा ज़कात का हिसाब शुरू करे। अब ये जानना भी ज़रूरी है कि ज़कात किन लोगों को दी जा सकती है।
زکوٰۃ ہر غریب کو نہیں دی جا سکتی۔ زکوٰۃ کے مستحق کو پرکھنے کے لیے 5 چیزیں دیکھی جاتی ہیں: سونا، چاندی، نقد رقم، مال تجارت اور ضرورت سے زائد سامان۔ اگر ان میں سے کسی ایک کی مالیت بھی نصاب کے برابر ہو تو وہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں۔ عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس کھانے کو کچھ نہ ہو صرف وہی غریب ہے، لیکن یاد رکھیے شریعت کا معیار اس سے تھوڑا مختلف ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ضرورت سے زائد سامان سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد وہ چیزیں ہیں جو آپ کی بنیادی زندگی کا لازمی حصہ نہیں ہے، جیسے گھر میں رکھا ہوا وہ اضافی فرنیچر جو استعمال نہیں ہوتا، دوسرا یا تیسرا موبائل فون جو فالتو پڑا ہے، یا کوئی ایسا پلاٹ جو نہ رہنے کے لیے ہے اور نہ ہی فی الحال تجارت کے لیے، بلکہ بس ایک فالتو پراپرٹی کے طور پر آپ کے پاس موجود ہے۔ اب بات غور سے سنیے، اگر کسی شخص کے پاس نقد رقم یعنی کیش بالکل نہیں ہے، لیکن اس کے پاس اتنا اضافی سامان یا سونا موجود ہے جس کی کل مالیت 52.5 تولہ چاندی کے برابر پہنچتی ہے، تو ایسا شخص شرعی فقیر نہیں ہے، وہ زکوٰۃ لے نہیں سکتا، بلکہ ایسے شخص پر صدقہ فطر دینا اور قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے۔ اسی لیے زکوٰۃ دینے سے پہلے مستحق کی اچھی طرح چھان بین کر لیا کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی محنت کی کمائی اور آپ کا فریضہ ایسی جگہ چلا جائے جہاں زکوٰۃ لگتی ہی نہ ہو۔ زکوٰۃ کن لوگوں کو دی جائے اور ترجیح کس کو دی جائے؟ سب سے پہلی بات یاد رکھیے، زکوٰۃ دیتے وقت سب سے پہلے ترجیح اپنے مستحق رشتہ داروں کو دی جائے۔ اگر آپ کے خاندان میں چچا ہوں، پھپھی ہوں، خالہ ہوں، ماموں ہوں، کزنز ہوں یا کوئی اور قریبی رشتہ دار اور وہ واقعی مالی تنگی میں ہوں، نصاب کے مالک نہ ہوں اور حقیقی ضرورت مند ہوں، تو سب سے پہلے انہیں زکوٰۃ دیں، کیونکہ اس میں دوہرا ثواب ہے، ایک زکوٰۃ ادا کرنے کا اور دوسرا صلہ رحمی کا۔ اب ایک اہم سوال، اگر ہم نے کسی کو مستحق سمجھ کر زکوٰۃ دے دی اور بعد میں معلوم ہوا کہ اس نے ڈرامہ کیا تھا یا وہ حقیقت میں مستحق نہیں تھا، تو کیا دوبارہ زکوٰۃ دینی ہوگی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنی معلومات کے مطابق تحقیق کی تھی اور اسے واقعی مستحق سمجھ کر زکوٰۃ دی تھی تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو چکی، آپ پر دوبارہ دینا لازم نہیں، کیونکہ شریعت نے آپ کو نیت اور ظاہری تحقیق کا مکلف بنایا ہے۔ دلوں کا حال اللہ جانتا ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں زکوٰۃ کے مستحقین کون ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ میں واضح طور پر بیان فرمایا کہ زکوٰۃ کے اصل مستحق فقراء اور مساکین ہیں۔ فقراء یعنی انتہائی غریب لوگ اور مساکین یعنی ضرورت مند افراد، لہٰذا اصل ترجیح انہی لوگوں کو دی جانی چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں دینی مدارس کی۔ دینی مدارس میں غریب طلباء تعلیم حاصل کرتے ہیں، وہ قرآن و حدیث کی خدمت میں مصروف ہوتے ہیں، دین کا علم آگے منتقل ہوتا ہے۔ اگر کوئی مدرسہ واقعی مستحق طلباء پر زکوٰۃ خرچ کرتا ہو اور شرعی اصول کے مطابق تقسیم کرتا ہو تو وہاں زکوٰۃ دینا جائز ہے، بلکہ یہ صدقہ جاریہ بن جاتا ہے، کیونکہ آپ کی زکوٰۃ سے علم دین پھیلتا ہے، حفاظ، علماء اور مفتیان تیار ہوتے ہیں اور اس کا اجر جاری رہتا ہے۔ اب ایک اور اہم مسئلہ، کیا ٹرسٹ یا فلاحی اداروں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ جی ہاں، اگر آپ کو کسی ادارے پر مکمل اعتماد ہو کہ وہ زکوٰۃ کو صحیح مصرف میں خرچ کرتے ہیں اور شرعی اصول کے مطابق مستحقین تک پہنچاتے ہیں تو آپ انہیں زکوٰۃ دے سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ تحقیق ہو، اطمینان ہو اور ادارہ امانت دار ہو۔ اگر ممکن ہو تو خود جا کر زکوٰۃ دینا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جب آپ خود کسی مستحق کو زکوٰۃ دیتے ہیں تو دل کو اطمینان ہوتا ہے، یقین حاصل ہوتا ہے اور انسانی تعلق بھی مضبوط ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی ایسا ہسپتال ہو جو غریب مریضوں کا مفت علاج کرتا ہو اور آپ کو یقین ہو کہ زکوٰۃ مستحق مریضوں پر ہی خرچ ہوگی تو وہاں بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، لیکن ایک اصول ہمیشہ یاد رکھیں، زکوٰۃ کسی مستحق شخص کی ملکیت میں جانا ضروری ہے۔ چند بنیادی اصول یاد رکھ لیجئے۔ زکوٰۃ کا اصل حقدار مستحق شخص ہے، اسے مالک بنانا ضروری ہے، تحقیق ضروری ہے، اور اگر شک ہو تو پہلے تحقیق کریں۔ آخر میں زکوٰۃ صرف مال تقسیم کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک امانت ہے جسے صحیح جگہ پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے۔ سب سے پہلے اپنے مستحق رشتہ دار، پھر اپنے محلے کے فقراء، پھر دینی مدارس اور پھر مستند فلاحی ادارے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح مستحقین تک زکوٰۃ پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں زکوٰۃ دینے کا طریقہ سمجھ لیجئے۔ زکوٰۃ نقد رقم میں بھی دی جا سکتی ہے اور زکوٰۃ سے سامان خرید کر بھی دیا جا سکتا ہے۔ شرط صرف ایک ہے، غریب کو اس کا مالک بنایا جائے۔ صرف کھانا کھلا دینا یا اختیار کے بغیر دینا زکوٰۃ ادا نہیں کرتا۔ جان لیجئے،
قرآن مجید میں ان لوگوں کے لیے بہت شدید وعید بیان کی گئی ہے جن پر زکوٰۃ واجب ہے لیکن وہ اسے ادا نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت خود فرماتا ہے کہ قیامت کے دن اسی مال کو، اسی سونے چاندی کو جہنم کی آگ میں تپا کر پگھلا کر تمہاری پیشانیوں کو، تمہاری پسلیوں کو اور تمہاری پیٹھوں کو داغا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زکوٰۃ کا صحیح علم عطا فرمائے، زکوٰۃ ادا کرنے والوں میں شامل فرمائے اور اس سخت عذاب سے محفوظ رکھے جو زکوٰۃ نہ دینے والوں کے لیے قرآن میں بیان ہوا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔